وزیر بلدیات و اجلاس سندھ سید ناصر حسین شاہ شاپنگ سینٹر میں لگنے والی آگ کی جگہ پر پہنچ گئے۔ سید ناصر حسین شاہ نے آگ بجھانے کے عمل کا معائنہ کیا اور عمل کو تیز کرنے کے لیے احکامات دیے۔ ان کا کہنا تھا کہ یہاں سے گزرتے ہوئے انہیں جیسے ہی اس واقعے کی خبر ہوئی وہ تمام مصروفیات ملتوی کر کے فوری طور پر یہاں رک گئے۔ سید ناصر حسین شاہ کا مزید کہنا تھا کہ ابھی پانی کی کمی نہیں ہے اور گاڑیاں بھی موجود ہیں، مزید گاڑیاں بھی آ رہی ہیں، کولنگ کا عمل جاری رہے گا۔ فائر بریگیڈ کے عملے کے بر وقت پہنچنے سے مارکیٹ کو بڑے نقصان سے بچا لیا گیا۔ سے گزر رہا تھا، ابھی علم ہوا، پہلے ٹیلی فون آیا تھا تو ان کو کہہ دیا تھا سارا کچھ، پھر گاڑیاں پراپر ٹائم پہ پہنچ گئیں، جس طرح یہ ہوا ہے اللہ کا شکر ہے کوئی جانی نقصان نہیں ہوا اور باقی اس پر آگ پر قابو پا لیا گیا ہے۔ مزید وہ جو کولنگ کا سسٹم ہے وہ ہو رہا ہے اس وقت، پانی وانی کی جو کمی تھی وہ بھی پوری کر دی گئی ہے، مزید بھی کہہ دیا گیا ہے، تو باقی انکوائری ہوگی کہ کس طرح ہوا ہے، کیا سلسلہ تھا، کس وجہ سے یہ ہوا ہے، شارٹ سرکٹ ہے یا کس وجہ سے یہ آگ لگی۔ وزیر بلدیات کے اس احسن طرز عمل کو تاجر برادری نے سراہا ہے اور ان کے اس طرز عمل پر ان کی شکر گزار بھی ہے۔ افضال خان، 710 نیوز، کراچی۔